السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. صدق الله العظيم. تمام تعريف حمد وثناء، بڑائی اور کبریائی اللہ رب العزت کے لیے سزاوار ہے. ساری کائنات کا وہ تنہا خالق و مالک فرما روا، حاکم اور مشکل کشا ہے، دعاؤں کا سننے والا، اپنی مخلوقات کی تقدیر طے کرنے والا، موت اور حیات کا مالک، بیماری میں شفا دینے والا، مصیبت زدہ کی دعاؤں کو سننے اور قبول کرنے والا، وہ ایک ہی رب ہے کائنات کا تنہا رب. کوئی اس کا شریک، کوئی اس کا ہمسر، کوئی اس کا ساتھی یا ساجی ہرگز ہرگز نہیں ہے. ہم گواہی دیتے ہیں کہ وہی عبادت کے لائق ہے، اس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں. قرآن مجید میں سورہ انفال کی ایک انتہائی اہم آیت میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے، جس میں مسلمانوں کو حکم دیا گیا ہے کہ وہ دشمن کے مقابلے میں، حالات کا مقابلہ کرنے کے لیے، دشمنان اسلام، دشمنان خدا اور رسول کا مقابلہ کرنے کے لیے اپنے آپ کو تیار رکھیں. جو جو بھی ان کے لیے ذرائع اور وسائل ہو سکتے ہیں ان کا بھرپور استعمال کرتے ہوئے خدا اور اس کے رسول کے دشمنوں کا مقابلہ کریں. اور جب تم تیار رہو گے ہر طرح سے، تو تمہاری تیاری کی وجہ سے دشمنوں کے اوپر روب جاری ہوگا، وہ ڈرے ہوئے رہیں گے. کسی قسم کا اقدام کرنے سے پہلے ان کو 10 بار سوچنا پڑے گا کہ مسلمان بھی تیار ہیں، ہم کوئی اقدام کریں گے تو ہم کو جواب بھی مل سکتا ہے، ریٹیلیٹ بھی ہو سکتے ہیں، ری ایکشن بھی ہو سکتا ہے. اس لیے ہم کو حکم دیا گیا ہے کہ ہم تیار رہیں. قرآن مجید کی آیت کو سماعت کیجیے، اس کے ایک ایک لفظ کو ذہن و دماغ میں بٹھائیے، اس کے معنی اور مفہوم کو سمجھنے کی بھرپور کوشش کیجیے، اس بات کو بھی سمجھنے کی کوشش کیجئے کہ میں اور آپ جس دنیا میں، جس ملک میں، جس ماحول میں زندگی گزار رہے ہیں، میرے لیے، میری قوم کے لیے موجودہ حالات میں دستیاب ذرائع اور وسائل میں میں کیا تیاری کر سکتا ہوں اسلام کی حفاظت کی خاطر، اللہ کے دین کی حفاظت کی خاطر، میری اپنی جان اور مال کی حفاظت کی خاطر. اور جو طرز زندگی مجھے اس وقت نصیب ہوا ہے اس میں میں کون سے ذرائع، کون سے وسائل، کون سے ہتھیار، کون سے گھوڑے، جس کا ذکر اس آیت کے اندر کیا گیا ہے، وہ اپنے ساتھ رکھ سکتا ہوں تاکہ میری اس تیاری کی وجہ سے دشمن کے اوپر روب تاری ہو، اور اگر وہ کوئی اقدام میرے دین کے، میرے خدا کے، میرے رسول کے خلاف کرنے کی کوشش کریں تو ان کو بہت زیادہ سوچنا پڑے گا اور وہ ہمت نہیں کر پائیں گے کہ میرے خلاف کوئی اقدام کر سکیں. تو میں ایسی کون سی تیاری کر سکتا ہوں؟ آیت قرآن کو پڑھیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے. اللہ پاک کا
ارشاد ہے وَأَعِدُّوا لَهُمْ مَا اسْتَطَعْتُم مِّن قُوَّةٍ وَمِن رِّبَاطِ الْخَيْلِ، تم تیار رکھو اپنی استطاعت کے مطابق، من استطعتم، اپنی استطاعت کے مطابق، من قوتن، قوت کو، طاقت کو، تیاری کو تیار رکھو، ور ومر رباط الخیل، اور گھوڑوں کو جو تربیت یافتہ ہو۔ قرآن مجید اللہ کا پاک کلام ہے، اس میں فصاحت، بلاغت اور وسعت پائی جاتی ہے، اور آیات کو اگر صحیح تناظر میں سمجھنے کی کوشش کریں تو ہر آیت قرآن سے ہر زمانے کے لوگوں کو ان کے اپنے حالات کے مطابق رہنمائی حاصل ہوتی ہے۔ یہ بار بار مجھے وضاحت کرنی اس لیے پڑ رہی ہے کہ اگر آپ اس آیت کا ترجمہ اور تفسیر کسی بھی مفسر کی اٹھا کر دیکھیں تو اس میں یہی بات آپ کو ملے گی کہ اس کا مطلب ہے، قوت کا مطلب ہے ہتھیار جمع کرو، جس زمانے کے جو ہتھیار ہیں وہ زمانے کے ہتھیار جمع کرو۔ اور ہتھیار بولتے ہم لوگ گھبرا جاتے ہیں، کیا گن لا کے رکھ لینا، تلوار لا کے رکھ لینا، یا پھر آپ ملک کے حکمران ہیں تو جیٹ فائٹرز خرید لے کے رکھ لینا، فوج پوری تیار کر لے کے رکھ لینا، اور پھر دوسرے ملک سے، دوسری قوم سے، یا خود اپنی قوم سے ایسے لڑنے کے لیے تیار ہو جانا جیسے جنگ ہو رہی ہے۔ یہ مطلب اس کا بالکل یقیناً ہے، واضح ہے، سبھی مفسرین نے ایسے ہی مطالب بیان کیے ہیں، بالکل اپنی جگہ درست ہے۔ لیکن غور کرنے کی بات یہ ہے کہ کیا میں جس ملک میں رہتا بستا ہوں اس ملک میں یہ سب کچھ میں کر سکتا ہوں؟ کیا اس کی میں منصوبہ بندی کر سکتا ہوں؟ کیا میں یہ سب کام کر سکتا ہوں جس ملک میں، جس طرز زندگی میں مجھے یہاں جینے کا موقع مل رہا ہے؟ یہ ایک بڑا اہم سوال ہے۔ جب ہم اس سوال پہ غور کرتے ہیں تو بات بالکل واضح ہے، کسی مبالغہ آرائی اور کسی لمبی چوڑی تعبیر کے بغیر مجھے بات کہنے کا حق حاصل ہے کہ نہ آپ ہتھیار جمع کر سکتے ہیں، نہ آپ تیاری خرید سکتے ہیں، نہ آپ گھوڑے تیار رکھ سکتے ہیں، کیونکہ ہمارا جو طرز زندگی ہے وہ بالکل اس سے ہٹ کے، ہم میں سے کسی شخص نے کبھی کوئی گن نہیں اٹھایا، الا ماشاءاللہ کسی کو کہیں کوئی موقع ملا ہو، کسی ٹریننگ کے سلسلے میں، این سی سی کے سلسلے میں، کوئی فوج یا پولیس سے وابستہ رہا ہو وہ ایک الگ بات ہے، کسی کے آبا و اجداد نے کبھی کوئی شکار کیا ہو تو اس کو کبھی کچھ ہتھیار ملے۔ لیکن عام طور پر ہر عام آدمی ہتھیار نہ رکھتا ہے، نہ اس کا استعمال جانتا ہے، نہ اس کے پاس اس کا کوئی تصور بھی نہیں ہے، سوچ بھی نہیں سکتا۔ تو پھر اب یہ آیت ہم کو جو کہہ رہی ہے، مَسْتَطَعْتُم مِّن قُوَّةٍ وَمِّن رِبَاطِ الْخَيْلِ، اپنی طاقت اور قوت کے مطابق تیار رہو اور تربیت یافتہ گھوڑے ساتھ رکھو۔ تو دور حاضر کے جو صاحب بصیرت مفسرین ہیں اس آیت کی روشنی میں ہم کو کیا رہنمائی کرتے ہیں اس کے اوپر غور کرنے کی ضرورت ہے۔ میں اور آپ جس ماحول میں زندگی گزار رہے ہیں یہ بالکل ایک الگ ماحول ہے، اور مکے کا جو ماحول تھا جس میں ہمارے نبی اور آقا حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے آنکھ کھولی تھی، وہ ماحول بالکل مختلف تھا۔ اس ماحول میں ہتھیار چلانا عام بات تھی، ہر کوئی ہتھیار چلاتا تھا، ہر کوئی گھوڑا سواری کرتا تھا، ہم بائک رائڈنگ کرتے ہیں، ہر کوئی ہمارے پاس ٹو ویلر فور ویلر چلاتا ہے، وہ لوگ گھوڑا سواری کرتے تھے، وہ لوگ جانوروں کو سدھا کے رکھتے تھے، اونٹوں کی سواریاں کرتے تھے۔ ہم میں سے بہت سارے لوگ ہیں جو کبھی اونٹ پہ بیٹھے نہیں، کوئی کبھی گھوڑے کی پیٹھ پہ بیٹھے نہیں، زین کی کیا چیز ہے ان کو نہیں معلوم، گھوڑے کی نکیل اور اس کی لگام کیسے پکڑی جاتی ہے، لگام کس چیز کو کہتے ہیں نہیں معلوم۔ ہم میں تو بہت سارے ایسے لوگ ہیں، ہم کو کیا معلوم ہے، ہم کیا تیاری کر سکتے ہیں، یہ آیت ہم جیسے لوگوں سے کیا چاہتی ہے، یہ بات بہت غور کرنے کی ضرورت ہے۔ تو دیکھیے آپ، اللہ تعالیٰ نے جو فرمایا ہے کہ تم اپنی قوت کی، من استطاعتم کا جو لفظ ہے اس میں بڑی غصہ
خدا ہے، اب میری اور آپ کی کیا استطاعت ہے؟ ایک عام امن پسند شہری جو نہ کبھی ہتھیار چلاتا ہے، نہ کبھی کسی پہ ہاتھ بھی نہیں اٹھاتا ہے، ہم میں سے بہت سارے ایسے شریف لوگ ہیں جن کی زبان نے کبھی کسی کو گالی بھی نہیں دی، اگرچہ گالیاں دینے والے بہت لوگ ہیں، لیکن پھر بھی بہت سارے شریف لوگ ایسے بھی ہیں جو کبھی اپنی زبان پہ گالی بھی نہیں دیتے، کسی کو غصہ بھی نہیں کرتے، بہت پولائٹ، بہت شریف، کسی کے اچھے میں نہیں، برے میں نہیں، لڑائی نہیں، جھگڑا نہیں، مار پیٹ نہیں، بہت سائلنٹ، کوئی اگر مار بھی دے تو گاندھی جی کے سبق پر عمل کرتے ہوئے ایک گلے پہ مارے تو دوسرا گلہ پیش کرنے والے ہمارے میں بہت زیادہ لوگ، تو ایسے شریف لوگ کیا تیاری کریں گے؟ جمہوریت کے اس نظام میں پہلے یہ بات سمجھنا چاہیے کہ جمہوریت کس چیز کا نام ہے، ڈیموکریسی کس کو کہتے ہیں، ڈیموکریسی میں ایک شہری کے کیا حقوق ہیں، اور اس حقوق نے ہم کو ہتھیار کے طور پر کیا چیز دی ہے، یہ ہے اصل مسئلہ۔ جمہوریت میں شہری حقوق کیا ہے، شہری کون ہوتا ہے، واٹ از سٹیزن، ہو از دا سٹیزن، جب ہم کسی ملک کے شہری ہیں سٹیزن شپ کیا چیز ہے، اس کو بہت زیادہ سمجھنے کی ضرورت ہے۔ اسکولوں کالجوں میں ایجوکیشن کے دوران تو یہ چیزیں بہت زیادہ سمجھائی جاتی ہیں، پھر بھی مسلمانوں کی اکثریت ایسی ہے وہ اسکول کا پڑھ لیے، ایگزام لکھ لیے، پاس ہو گئے، سب ہو گیا، لیکن جب پریکٹیکل لائف میں آتے ہیں تو ہم ایک سٹیزن ہونے کے ناطے ہم کو یہاں کیا حق حاصل ہے اس کے بارے میں بڑی تعداد عملی طور پر انجام ہے، غافل ہے، اور یہ غفلت ہماری مجرمانہ غفلت ہے۔ اب جو آیت ہم سے کہتی ہے وَأَعِدُّوا لَهُم مَّا اسْتَطَعْتُم مِّن قُوَّةٍ، تم اپنی استطاعت کے مطابق قوت کے ساتھ تیاری میں رہو، تو جمہور علماء کہتے ہیں کہ اب جمہوریت کے نظام میں ہم ہتھیار نہیں رکھ سکتے، اور وہ گھوڑا سواری جو جنگ میں کام آتی تھی وہ بھی ہم نہیں رکھ سکتے، اور ہم میں اس کا تصور بھی نہیں ہے، عادت بھی نہیں ہے، مکے والوں کو عادت تھی، اس لیے تو دودھ پلانے کے لیے شہر کے باہر کی دایاؤں کے حوالے کر دیتے تھے بچوں کو، تاکہ شہر کے باہر رہیں، وہاں لڑائی جھگڑے خون قتل و قتال ہوتا ہے، بچے بچپن سے آنکھ کھولتے ہی لڑنا بھڑنا مارنا مرنا قتل ہونا قتل کرنا یہ دیکھیں گے تو ان کو جرت ہوگی، بہادری آئے گی، وہ چھوٹے بچے ممی ڈیڈی کے بچے جیسے ہم بولتے ہیں اپنی زبان میں ویسے نہیں بنیں گے، بہادر بنیں گے، شجیر بنیں گے، دشمن کا مقابلہ کرنے کی ان کے اندر طاقت پیدا ہوگی، اس لیے وہ مکے شہر کے باہر کی عورتوں کے حوالے اپنے بچوں کو کر دیتے تھے، اسی وجہ سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی دودھ پینے کے لیے بی بی حلیمہ سعدیہ کے حوالے کیا گیا تھا، تاکہ شہر کے باہر کے ماحول میں رہے، پھر ان کی زبان بھی صحیح رہے، بدوؤں کی زبان صحیح عربی ہوا کرتی تھی، شہری زبان بگڑ جاتی ہے، اور گاؤں کی زبان اصلی ہوا کرتی تھی عربوں میں، تو زبان صحیح ہو، جینے کا صحیح ڈھنگ ان کو آئے، پھر بچپن سے جب وہ سجی اور بہادر بنیں گے تو پھر اپنی عملی زندگی میں ایک سپاہی ایک مجاہد بن کے زندگی گزاریں گے، اور حالات کا مقابلہ کرنے کی ان کے اندر صلاحیت پیدا ہوگی۔ اسی مقصد کے پیش نظر ان لوگوں کو شہر کے باہر دودھ پینے کے لیے بچپن سے ہی چھوڑ دیا جاتا تھا۔ حاضرین کرام، ہمارے دور میں بچے جب شور سنبھالتے ہیں، اب تو برا معاملہ ہے، اور سینا سوال بچہ آنکھ کھولتے اس کے ہاتھ میں فون اور ٹیب ہے، اور وہ کیا کیا بکواس اور کارٹون بن کے کارٹون دیکھ رہا ہے، کارٹون بن کے زندگی گزار رہا ہے، کارٹون بن کے بڑا ہو رہا ہے، پوری زندگی کارٹونوں کی ہوگی اس کی، اور پتہ نہیں کیا کیا ہے اس کے اندر، آپ ہم سب اچھی طرح واقف ہیں، لیکن اس سے ہٹ کے جو ایک عملی میدان ہے، ہم اپنے بچوں کو اسکولوں میں چھوڑ دیتے ہیں تاکہ یہ تعلیم حاصل کریں، ایجوکیشن میں آگے بڑھیں، اور ایجوکیشن کا مقصد یہ ہے کہ معلومات اس کو ایسی حاصل ہو جائیں کہ وہ اپنی ایک اچھی پرامن باوقار زندگی گزار سکے اور خوشحال زندگی گزار سکے، بس اس حد تک ہماری خوش، لیکن یہ خوشحال زندگی گزارنے کے لیے ہم کو دنیا میں رہنا ہے تو دنیا کے اندر جدوجہد ہے، مقابلہ ہے، رساکشی ہے، کھینچم تانی ہے، چاہے وہ جنگی نظام میں ہو، چاہے وہ جمہوری نظام میں، کوئی بھی نظام ہو، سسٹم آف لائف کچھ بھی ہو سکتا ہے، لیکن کھینچم تانی تو ہے، رساکشی ہے،
سامنے دشمن ہوتا ہے اس سے مقابلہ کرنا پڑتا ہے، اس سے اپنا حق حاصل کرنا پڑتا ہے، جب تک کہ دنیا آپ کو بیٹھے بیٹھے کوئی فقیر کو بھیک ڈالے جیسا کوئی دے دیے تو کھا لیے پڑے رہے، پھر لوگوں کے سامنے اپنا کاسہ گدائی پیش کرتے رہیں اور بھیک مانگتے رہیں، ایسی زندگی گزارنا کسی عزت والی قوم کے لیے ہرگز صحیح نہیں۔ تو پھر اس حق کو حاصل کرنے کے لیے ہمارے جمہوری نظام میں، خاص طور سے ہندوستان جیسے ملک میں، وہ کون سا ہتھیار ہو سکتا ہے جس کے ساتھ ہم تیار رہیں؟ من استطاع تم اپنی استطاعت کے مطابق، من قوت ومن رباط الخیل، تیار رہو قوت اور طاقت کے ساتھ، ومن رباط الخیل اور تربیت یافتہ گھوڑوں کے ساتھ، ترہبون بھی عدو اللہ وعدوکم، اور تمہاری اس تیاری کو دیکھ کر خدا اور رسول کے جو دشمن ہیں اور تمہارے جو دشمن ہیں وہ ڈرے ہوئے رہیں، قابو میں رہیں، کنٹرول میں رہیں، کسی قسم کا اقدام تمہارے اوپر کرنے کی ان کے اندر ہمت اور جرت نہ ہو سکے۔ ایسی کون سی تیاری ہم جمہوری میں نظام میں کر سکتے ہیں؟ یہ ہے سوال جس کے اوپر بہت زیادہ غور کرنے کی ضرورت ہے، اور اس کو بہت کھل کے اور وضاحت کے ساتھ مسلمانوں کے اندر بیدار کرنے کی ضرورت ہے۔ ایک طرف تو یہ انتہا ہے کہ لوگ صرف ہتھیار کو اور صرف جہاد بھی سیف ہی کو اس کا مصداق سمجھتے ہیں، وہ اپنی جگہ درست ہو سکتے ہیں، لیکن اس نظام میں جس میں میں اور آپ سانس لے رہے ہیں یہ طریقہ کارگر ثابت نہیں ہو سکتا۔ تو اب جمہوریت کے ہی طریقوں اپنانا ہے۔ اب ظاہر ہے جو لوگ، جو تنظیمیں، جو نوجوان، جو آرگنائزیشنز اس طرح کی سوچ کے ساتھ آگے بڑھنے کی کوشش کیے ہیں ابھی تک، ان کے حالات، ان کا انجام، ان کے ساری چیزیں ہمارے سامنے موجود ہیں کہ آپ پکڑ لیے جائیں گے، گرفتار کر لیے جائیں گے، آپ کو، آپ کی نسل کو، آپ کے خاندان کو، آپ کے سارے سرکل کو تہس نہس تباہ و برباد کر دیا جائے گا، آپ کو کوئی حق نہیں ہے۔ لا اینڈ آرڈر کو دیکھنا گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے، اس لیے جمہوری نظام میں اگر کسی قسم کی اونچ نیچ، انیکوالٹی، انجسٹس کسی کے ساتھ ہوتا ہے تو اس کا کام ہے کہ وہ عدلیہ کو، لا اینڈ آرڈر کو امپلیمنٹ کرنے والے جو فورسز ہیں، جو طاقتیں ہیں، ان سے رجوع کریں۔ اس لیے آپ دیکھتے ہیں کبھی کوئی جھگڑا ہو گیا تو ہم خود لڑنے کے بجائے پولیس کو بلا لیتے ہیں، خود بھی لڑ سکتے ہیں، جو لوگ لڑتے ہیں دونوں کا کیا انجام ہوتا ہے آپ اچھی طرح جانتے ہیں، لیکن ایک سمجھدار شہری وہ ہوتا ہے جو پولیس کو بلاتا ہے اور پولیس کے حوالے کرتا ہے۔ پولیس جسٹس ہے نہیں ہے، عدلیہ میں آپ کو انصاف مل رہا نہیں مل رہا، وہ ایک الگ مسئلہ ہے، وہ بھی اپنے جگہ سوالیہ نشان بنے ہوئے ہیں، فی الحال مجھے اس سلسلے میں گفتگو نہیں کرنی ہے، وہ ایک الگ ٹاپک ہو جائے گا۔ لیکن بنیادی طور پر آپ کو جانا ہے، پولیس میں اطلاع دینا ہے، ناانصافی ہو رہی ہے، آپ کو عدالت کا دروازہ کھٹکھٹانا ہے، یہ سب چیزیں اس وقت ہوں گی جب آپ کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، لیکن ان زیادتیوں کو روکنے کے لیے تیاری کے طور پر آپ کو کیا کرنا ہے، پریکاشنری میشرز کیا لینا ہے، حفظ ما تقدم کے تحت آپ کو کیا کرنا ہے، وَأَعِدُّوا لَهُم مَّا اسْتَطَعْتُم مِّن قُوَّةٍ وَمِن رِّبَاطِ الْخَيْلِ کی تفسیر میں جمہوری نظام زندگی میں ہم کو کس قسم کی تیاری کرنا ہے، وہ کون سی چیز ہے جو ہتھیار کے طور پر ہم استعمال کریں، وہ کون سے ذرائع اور وہ کون سے وسائل ہیں جس کو ہم تیار گھوڑوں، تربیت یافتہ گھوڑوں کے طور پر استعمال کریں، اس کے بارے میں غور کرنے کی ضرورت ہے۔ اور ظاہر بات ہے کہ آپ اگر ڈیموکریسی کو سمجھتے ہیں، جمہوریت کو سمجھتے ہیں، تو وہ تیاری جو کسی مصیبت اور آفت کے آنے سے پہلے ہم کو کرنی ہے وہ ہے اپنا حق کے جمہور جو آپ کو دیا گیا ہے اس کا استعمال کرنا بر وقت پوری طاقت اور قوت کے ساتھ، ایسے استعمال کرنا کہ آئندہ 5 سال تک آپ محفوظ ہو جائیں، آپ کی کمیونٹی محفوظ ہو جائے، آپ کے ساتھ کوئی ناانصافی نہ کر سکے، آپ اپنے دین کے ساتھ، اسلام کے ساتھ زندگی گزار سکیں۔ کم سے کم، یہ سب کم سے کم کی باتیں ہیں، یہ کوئی مقصد حیات نہیں ہے، کم سے کم کی بات کر رہا ہوں۔ جمہوری نظام میں زندگی جو ہے یہ کم سے کم میں ہے، منیمم میں ہے، میکسیمم میں بھی نہیں ہے اور یہ مقصد حیات میں نہیں ہے۔ لیکن جو ڈیفنسیو لائف ہے جس میں اس وقت ہم
ہم سانس لے رہے ہیں، وہ ڈیفینس لائف آئی تھنک ہے کہ ہم اپنی حفاظت پہلے کریں، اٹیک کرنا ہے، دوسروں کو آکوپائی کرنا ہے اور پھر آگے بڑھنا ہے، اس کا تو کوئی سوچ بھی نہیں ہے، تصور بھی نہیں، جبکہ اسلام اس کی بھی تعلیم دیتا ہے، لیکن فی الحال ہم اس کے بارے میں بات نہیں کر رہے ہیں. ہماری گفتگو ہے کہ اب جو میرا دین خطرے میں ہے، میرا ایمان خطرے میں ہے، میری نسلیں خطرے میں ہیں، ملک میں اب تک کے جو مجھے مذہب کی آزادی تھی وہ پوری آزادی خطرے میں ہے، اور مجھے جو حق دیا گیا ہے وہ اتنا ہی ہے کہ میں وقت پر اپنے حق کے رائے دہی کو استعمال کروں گا، ووٹ کا استعمال. اب جو ہمارے سامنے اس وقت منظر اور پورا میدان تیار ہے وہ یہی ہے کہ اب آپ ہتھیار چلانا نہیں ہے، اب آپ گھوڑے لے کے جہاد کرنے کے لیے نکلنا نہیں ہے، آپ قتل و قتال کرنا نہیں ہے ابھی فی الحال، آپ کو اب جو حق دیا گیا ہے جس کا آپ بھرپور استعمال کریں، جو من قوت عمر رباط الخیل کی تعریف میں جو چیز اس وقت مجھے اور آپ کو اپنی طرف دعوت دے رہی ہے وہ کیا ہے؟ وہ یہی ہے کہ میں اپنے ووٹ کا صحیح وقت پر صحیح استعمال کروں. یہی ہم کر سکتے ہیں، اور اسی کے نتیجے میں ہم حالات کا صحیح مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہو سکتے ہیں. باقی بہت ساری باتیں ہو سکتی ہیں اس سلسلے میں، لیکن اب جو وقت ہے اور آئندہ 3 مہینے کا وقت تلنگانہ میں اور پھر 6-8 مہینے کا وقت پورے ملک میں ایسا ہے کہ جس میں بالخصوص مسلمانوں کو، پہلے تو ہم کو یہ بات جاننی چاہیے، نمبر 1 یہ یاد رکھیجئے کہ ایک ہندوستانی ہونے کے ناطے آپ کو بھی ایک شہری حق پورا حاصل. یہ بات سوچنا چھوڑ دیجئے کہ اب ملک ہندوؤں کے حوالے ہو گیا، ان لوگوں کی حکومت ہے نا بھائی، ہم کیا کر سکتے ہیں، ہم ان کے محکوم ہو گئے ہیں، ہم دوسرے درجے کے شہری ہیں، ہم سیکنڈ ڈگری سٹیزن ہو گئے ہیں. یہ بات سوچنا بہت بڑی کمزوری اور فالج زدہ قوم کی نشانی ہے. سب سے پہلی بات جو مسلمانوں کے اندر اجاگر کرنے کی ہے وہ یہ ہے کہ ہم بھی ملک کے ایسے ہی شہری ہیں جیسے دوسری قوم کے لوگ، جیسا ووٹ دینے کا حق ان کو ہے ہم کو بھی ہے، جیسا تعلیم حاصل کرنے اور اس میں آگے بڑھنے کا حق ان کو ہے ہم کو بھی ہے، ان کو زیادہ ہم کو کم ایسا نہیں ہے، جیسا مذہب کی آزادی ان کو ہے ہم کو بھی ہے، اپنے ملک میں اپنے مذہب پر چلنے کی آزادی ملک کے پورے شہریوں کو، تمام مذہب کے ماننے والوں کو برابر دی گئی ہے. یہ جمہوری حق ہے، یہ آئینی حق ہے، یہ دستوری حق ہے، اور ہمارا جو دستور اور کانسٹیٹیوشن ہے کانسٹیٹیوشنل رائٹ ہے آپ کا، بلکہ آپ کو کہا جاتا ہے فنڈامنٹل رائٹ. اس طریقے سے میں ملک کا ایک فنڈامنٹلسٹ ہونا چاہیے، ملک کا کہ بنیادی طور پر مجھے کیا حق دیا گیا ہے وہ میں جانوں، اور میرے ذہن و دماغ سے بادل چھٹ جائیں کہ بھائی وہ ہندوؤں کی حکومت ہے، میں مسلمان ہوں، میں کیا کر سکتا ہوں. نہیں، آپ کی بھی حکومت ہے، آپ کو بھی برابر کا حق ہے، آپ کو بھی تبلیغ کا حق ہے، آپ کو اسلام کی بات کرنے کا حق ہے، آپ کو مذہب اسلام پر چلنے کی آزادی دی گئی ہے، آپ کو اس ملک میں نکاح کرنے کا حق ہے، طلاق کا حق ہے، خلا کا حق ہے، اور جائیداد کی تقسیم اور میراث کا حق ہے، آپ کو نماز کا حق ہے، آپ کو اذان کا حق ہے، آپ کو مسجد کا حق ہے، اور یہ نمبر 1 ہے، بنیادی حق ہے، کوئی مانگنے کی ضرورت نہیں ہے. اب جو صورتحال ہمارے سامنے پیش آ رہی ہے آزادی کے 70 سال کے بعد وہ یہ ہے کہ ہر طرف سے آواز اٹھائی جا رہی ہے کہ مسلمانوں کا یہ حق کے شہریت پہلے سلب کر لو، اس کو ختم کر لو. آپ دیکھیے روٹ لیول پہ کام ہو رہا ہے، جڑ کاٹی جا رہی ہے، اور اس کٹنے والی جڑ کے جو منصوبے ہیں اس پہ نظر رکھنا بہت ضروری ہے. اس کے لیے ہم کو کیا اقدام کرنا ہے، اس کے لیے کیا قوت اور من استطاعت من قوتی ومن رباط الخیل کی تفسیر کیا ہو سکتی ہے، اس پر غور کرنے کی ضرورت ہے کہ اب جب کہ ہمارے جمہوری حق اور شہریت کے اوپر ڈاکہ ڈالا جا رہا ہے، تو اس سلسلے میں جبکہ تلنگانہ ریاست کی اسمبلی تحلیل ہو چکی ہے،
بہت جلد انتخابات کی تاریخ طے ہونے والی ہے، آج ہی الیکشن کمیشن جائزہ لے گا اور چند دنوں میں آپ کے سامنے الیکشن کی تاریخ سامنے آئے گی۔ تو ایسے سلسلے میں اب مجھے اس وقت کیا کرنا ہے؟ ایک ایک مسلمان اس بات کے لیے تیار ہو جائے کہ اب میرے لیے موقع ہے کہ میں ایک ایسی حکومت، ایسے نمائندوں کو تیار کروں، ان کو منتخب کروں جو مسلمانوں کے حقوق کی حفاظت کر سکے، شہر کی، ہر شہری کے حقوق کی حفاظت کر سکے، دلت ہو، کمزور طبقات ہو، جتنے ڈسکریمنٹ کلاسز اور کمیونٹی ہیں، ان سب کے حقوق کی حفاظت کرنے والا ایسا نمائندہ ہو کہ ملک کے اور ریاست کے سارے شہری امن و امان، چین اور سکون کے ساتھ اپنے اپنے حقوق حاصل کرتے ہوئے بغیر مانگے کہ ان کو حق مل جائے۔ اس کے لیے وہ ایسے نمائندوں کو منتخب کرے تو اس کے لیے تیاری کیا کرنا ہے؟ سب سے پہلا اسٹیپ یہ ہے، میں نے آپ سے عرض کیا کہ نمبر ون یہ ہے کہ پہلے آپ یہ سمجھیں کہ آپ کو بھی برابر کا حق ہے شہریت کا، جمہوریت میں آپ بھی برابر کے ہندوستانی ہیں، جو کسی ہندو کو ملتا ہے آپ کو بھی ملنا ہے، ان کو میڈیا میں آنے کا حق ہے آپ کو بھی میڈیا میں آنے کا حق ہے، ان کو سوشل میڈیا کا حق ہے آپ کو بھی سوشل میڈیا کا حق ہے۔ بڑا افسوس ہوتا ہے کبھی کبھی لوگ ایسے میسجز بھیجتے ہیں کہ بھائی اس کے خلاف مت ڈالو، اس کے خلاف مت ڈالو۔ ارے نادان آدمی، ہماری جمہوریت کی تو یہی خصوصیت ہے کہ آپ ملک کے وزیر اعظم کے خلاف بھی چاہیں تو تبصرہ کر سکتے ہیں، یہ کوئی سعودی عرب کی حکومت نہیں ہے، کنگڈم شپ نہیں ہے، یہاں جمہوریت۔ آپ کو بولنے کی آزادی ہے، آپ کو لکھنے کی آزادی ہے، آپ کو تبادلہ خیال کی آزادی ہے، آزادی ہے اظہار خیال پہ تو لوگوں نے شان رسالت میں گستاخیاں کر رکھی، اس کا سہارا لے کے وہ لوگ ہمارے نبی پر کیچڑ اچھالتے ہیں، خاکے بناتے ہیں، کارٹون کے سارے تماشے ہو رہے ہیں دنیا بھر کے اندر، اور ہم بول رہے ہیں کہ نہیں کسی کے خلاف نہیں بولا، ہم اس پڑے رہو، ہم اس پڑے رہیں گے، ایسے جوتے کھاتے رہیں گے۔ آپ تبصرہ کیجیے، جمہوری تبصرہ کیجیے، قانون کے دائرے میں رہ کر تبصرہ کیجیے، حقیقت لوگوں کے سامنے واضح کیجیے، حکومت کی ناکامیوں کو لوگوں کے سامنے بیان کیجیے، اور بہتر مناسب نمائندہ کون ہو سکتا ہے اس کے بارے میں، اس کے پیور میں پوری طاقت اور قوت کے ساتھ اٹھیے، مہم چلائیے جس کو آپ بہتر سمجھتے ہیں، کون سی پارٹی آپ کی نظر میں اچھی ہے اس کے بارے میں آپ مہم چلا سکتے ہیں، ڈرنے کی ضرورت نہیں۔ وَأَعِدُّ لَهُمْ مَنِ اسْتَطَعْتُ مِنْ قُوَّةٍ وَمِنْ رِبَاطِ الْخَيْلِ میں اس وقت جو ہمارے لیے رہنمائی ملتی ہے وہ یہی ہے کہ ہم اپنے حقوق کو بچائیں، جو حق ہم کو آئین نے دیا ہے، دستور نے دیا ہے، اور قرآن و حدیث کے اندر اس کی ہمارے لیے بہت ساری دلیلیں موجود ہیں۔ علماء سے رب کیجئے، ان سے سوالات کیجئے، ان کو فورس کیجئے کہ آپ دور حاضر میں قرآن و حدیث کی روشنی میں ہماری بھرپور رہنمائی کیجئے، کیونکہ جو دستور بنایا ہے ملک کا اس کے اندر بھی علماء نے اپنا حصہ ادا کیا اس زمانے کے، یہ خالی گاندھی نہرو مل کے دستور بنے تو نہیں ہے، علماء کی بھی ایک ٹیم نے اس سلسلے میں ان کی رہنمائی کی ہے، اور یہی سوچ کر کی ہے۔ یہاں پر جو سیکولرزم کو اختیار کیا گیا ہے وہ اسی لیے کہ ہر شہری کو اپنے اپنے مذہب کی آزادی حاصل ہے، تو ہم کو بھی اپنے مذہب کی آزادی حاصل ہے، ہم کسی دوسرے مذہب کے خلاف نہیں بولیں گے ابھی، لیکن ہمارے مذہب کے بارے میں تو ہم کو پورا حق دیا جائے، اس کی بات ہم کر رہے ہیں۔ ہم کوئی خلیفہ قائم کرنے کی، پورے ملک میں دین کا نظام قائم کرنے کی بات ابھی تک تو کوئی سوچا بھی نہیں، وہ الگ مسئلہ ہے، فی الحال اس مسئلے پہ ہماری گفتگو نہیں، لیکن جو حقوق ہم کو حاصل ہیں وہ تو ہم کو ملنے چاہیے، اس کو تو لے کر ہم مسلمان باقی رہیں، اپنے گھر میں، اپنے نکاح میں، اپنے وراثت میں، اپنے آئلی اور خاندانی اور گھریلو مسائل میں تو ہم دین پر قائم رہ سکیں، میری مسجدیں رہیں، میری اذانیں رہیں، اس کے لیے مجھے لڑنا ہے۔ تو اس کے لیے مجھے کیا کرنا ہے؟ پہلے ذہن صاف رکھیں کہ مجھے برابر کا حق حاصل ہے۔ دوسرا کام یہ ہے کہ جب الیکشن کا موسم آ جائے تو ووٹ ڈالنے کے لیے تیار رہیں، مہم چلانا، جس کینڈیڈیٹ کو بھی آپ اچھا سمجھتے ہیں، آپ اپنے صاحب بصیرت، قائدین، حمایتین، ائمہ، لیڈرز اور جماعتوں کے جو ذمہ دار ہیں ان سے آپ مشاورت کریں، ان کی رہنمائی میں کام کریں آپ،
میں ابھی فوری طور پر کوئی خاص ڈائریکشن ابھی آپ کو نہیں دینا چاہ رہا ہوں، میں تو آپ کو بنیادی طور پر روٹ لیول پر میں آپ کو یہ ذہن بنانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ پہلے آپ اپنا حق بچائیں، آپ کو برابر کا حق حاصل ہے، آپ کی حکومت ہو، وزیر اعظم ہو، وزیر اعلیٰ ہو، ملک کا صدر کیوں نہ ہو، اگر وہ غلطی کر رہا ہے، یہاں تک کہ عدالت عالیہ سپریم کورٹ نے بھی اگر غلطی کی ہے تو آپ اس کی بھی نکتہ چینی کر سکتے ہیں، جائز حدود میں رہتے ہیں، آپ کو حق حاصل ہے، آپ اس میں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، یہ بنیادی بات. دوسری چیز جس کی طرف بہت زیادہ توجہ دینے کی ضرورت ہے وہ ہے ہفتے رائے دہی کا استعمال، ووٹ ڈالنا. ووٹ ڈالنے سے پہلے یہ دیکھنا ہے کہ لسٹ میں ہمارا نام ہے نہیں ہے. اب آئیے اور نیچے کی طرف، اب ملک کا جو صورت حال بن رہا ہے اس وقت، رپورٹیں ہر طرف سے کیا آ رہی ہیں آپ دیکھیے. آسام میں 40 لاکھ سے زیادہ مسلمانوں کا نام ووٹر لسٹ سے خارج کر دیا گیا، یہ سب سے زیادہ خطرناک صورت حال. اگر آپ کا حق کے رائے دہی نہ ہوگا، رائے دہندوں کی فہرست میں آپ کا نام شامل نہیں ہوگا، آپ ووٹ ہی نہیں دے سکتے. تو پہلے ووٹر لسٹ میں نام لکھانا یہ سب سے پہلا کام ہے، اور یہ کام تلنگانہ کے اندر 1 ستمبر سے اسٹارٹ ہو گیا ہے. آن لائن فارمز ہیں، پہلے اپنے نام چیک کیجئے، آن لائن جائیے، ہر آدمی کے ہاتھ میں انٹرنیٹ ہے، ان پڑھ ہو، جاہل ہو، پڑھا لکھا ہو، ہر کوئی انٹرنیٹ استعمال کر رہا ہے. جب آپ انٹرنیٹ سے اتنے وابستہ ہیں تو اس کا بھرپور صحیح استعمال کیجئے، اور آپ ویب سائٹس آن کیجئے الیکشن کمیشن کی، ووٹر لسٹ کو دیکھیے، چیک کیجئے، معلومات حاصل کیجئے، آپ کا نام ہے نہیں ہے، آپ کا، آپ کے گھر والوں کا، ایک ایک فیملی ممبر کا جو ووٹ ڈالنے کی عمر کو پہنچ گیا ہے اس کا نام ہے یا نہیں ہے معلوم کرنا. خدا نخواستہ نہیں ہے تو پھر اس کا جو پروسیس ہے، اس کے جو فارمز ہیں وہ فل اپ کیجئے، اس کے لیے جو ڈاکومنٹس ریکوائرڈ ہیں وہ اس کو منسلک کیجئے، اس کو سبمٹ کیجئے، اور اس وقت تک کہ آپ اس کا پیچھا مت چھوڑیے جب تک کہ آپ میں سے ایک ایک شہری کا نام ووٹر لسٹ میں داخل نہ ہو گیا ہو. یہ سب سے پہلا کام ہے، یہ آپ کی قوت ہے، یہ طاقت ہے، اس کی استطاعت ہے آپ کے پاس. اب ہتھیار چلانے کی تو نہیں ہے لیکن ووٹر لسٹ میں نام لانے کی تو استطاعت ہے. اور پھر مختلف علاقوں سے خبریں آ رہی ہیں کہ بہت منظم انداز میں مسلمانوں کے نام ووٹر لسٹ سے خارج کیے جا رہے ہیں، یہ بہت خطرناک علاقہ ہے. آپ کو بہت زیادہ چوکنا ہونے کی ضرورت ہے، اپنا کام کاج چھوڑیے، نوکریوں کو چھوڑیے، شادیوں کو چھوڑیے، دعوتوں کو چھوڑیے، اس میں سے اخراجات کم کیجئے اور اس کی طرف پیسہ لگائیے. قوم اور ملک اور ملت اور دین اور ایمان کی حفاظت کے لیے یہ بہت ضروری ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ لا تعلمونہم اللہ یعلمہم، تم نہیں جانتے ان سازش کرنے والوں کو، اللہ جانتا ہے. اور آج کے ذرائع اور وسائل کے دور میں ہم کو بھی جتنی جانکاری حاصل ہے اس میں یہ بات سب کے اوپر آیا ہے، یہ بات بہت منصوبہ بند انداز میں بروئے کار لائی جا رہی ہے کہ مسلمانوں کو ان کے شہری حقوق سے بے دخل کر دیا جائے. آپ سٹیزن نہیں رہیں گے انڈیا کے تو آپ کے نام نکالے جا رہے ہیں، اب آپ اپنے آدھار کارڈ کے ذریعے سے اور جو بھی ڈاکومنٹس وہاں ریکوائرڈ ہیں اس کو فل فل کیجئے، اپنے نام ووٹر لسٹ میں داخل کرائیے. جب آپ کا نام رہے گا تو آپ ووٹ ڈال سکیں. دوسری بات، بلکہ تیسری بات، پہلی بات تو شہری حق آپ کا، دوسری چیز ووٹر لسٹ میں نام لانا، تیسری چیز جب نام آ گیا تو الیکشن کے دن جا کے ووٹ ڈالنا. جو بھی آپ کا کینڈیڈیٹ جس کو آپ لائک کرتے ہیں، جس کے بارے میں آپ اچھا سمجھتے ہیں، اس کو ڈالنا. اور جب جیسے جیسے الیکشن قریب آئے گا ہم حالات کا جائزہ لیں گے، اس کے بارے میں ہم کو پوری جانکاری حاصل ہوگی، اور آخر وقت تک کے ہم یہ بات ڈیسائڈ کریں گے کہ اب ہمارے لیے کون سی پارٹی، کون سا کینڈیڈیٹ مناسب ہے، اس کے حق میں ووٹ ڈالنا 100%. اور آپ کو شہری حقوق کے سلسلے میں بھی، اسکول اور کالج کے ایجوکیشن میں بھی یہ بات بتائی گئی ہے کہ الیکشن کے دن ووٹ ڈالنے سے زیادہ کوئی بڑا کام نہیں ہے. اس کے دن پوری حکومتیں پبلک ہالیڈے ڈکلیئر کر دیتی تاکہ ملک کا ہر شہری اس جمہوری نظام کا حصہ بنے اور اپنا حق کے رائے دہی استعمال کرے، ووٹ ڈالے. وہ دکانیں بند، ادارے بند، حکومت کی سارے آفیسز بند، سب بند، سب جا کے ووٹ ڈالے. یہ بہت اہم کام ہے، یہ ہے وہ استطاعت، وہ قوت، وہ تیار گھوڑے جس کا ذکر اس آیت کی
اندر ہم کو اشارتاً کیا گیا ہے کہ آپ اپنے گھوڑوں کو تیار رکھیے، اپنے ذرائع اور وسائل کو استعمال کیجیے، جب آپ کا منتخب کینڈیڈیٹ آ جائے گا ایوان کے اندر، اسمبلی کے اندر، پارلیمنٹ کے اندر، پھر اس کے اوپر آپ مسلسل دباؤ بنائے رکھیے آپ کے حقوق کی حفاظت کی خاطر، اور اس سے کام لیجیے، یہ آپ کے ہاتھ میں ہے۔ یہ حکومت پبلک کی حکومت، ڈیموکریسی کا ڈیفینیشن بچہ بچہ جانتا ہے کہ اٹ از دا فارم آف گورنمنٹ فار دا پیپل، آف دا پیپل، بائی دا پیپل۔ یہ عوام کی حکومت ہے، ہم عوام کا حصہ ہیں، آپ خود حصہ لیجیے، آپ خود الیکشن میں کانٹیسٹ کیجیے۔ اگر آپ کے اندر اتنی طاقت اور قوت ہے تو آپ اپنی پارٹی بنا سکتے ہیں، آپ خود الیکشن میں کانٹیسٹ کر سکتے ہیں، آپ خود لڑ سکتے ہیں، آپ خود اسمبلی میں جا سکتے ہیں، آپ خود پارلیمنٹ میں جا سکتے ہیں۔ آپ جانتے ہیں مودی جی کیا تھے، کیسا آ گئے، آپ بھی جا سکتے ہیں۔ یہ بھی بات ہمارے بچوں کو، ہمارے شہریوں کو سمجھنا چاہیے، مسلمانوں کو سمجھنا چاہیے۔ یہ نہیں سوچنا میں مسلمان ہوں، میرا کون، میرے کو کون ووٹ دے گا۔ اور پھر مسلمان ہیں آپ، بہت اچھی بات ہے، جو ہمارے اچھے قائدین ہیں، جن کے کارنامے ہیں، جن کی پوری سیاسی زندگی کی ہسٹری آپ کے پاس موجود ہے، ان کو بھی آپ ساتھ دے سکتے ہیں۔ اگر آپ مناسب سمجھتے ہیں ان کو ساتھ دیجئے، ان کو طاقت عطا کیجئے، ان کو ووٹ دیجئے، ان کے بارے میں رائے عامہ فراہم کیجئے۔ آپ اچھی طرح جانتے ہیں، دینی بصیرت سے زیادہ سیاسی بصیرت زیادہ ہے لوگوں میں۔ تو یہ چیزیں ہیں جن کی طرف آج میں نے اشارہ کیا ہے۔ اب کرنا یہی ہے کہ سب سے پہلے 31 اکتوبر تک، ستمبر کا مہینہ چل رہا نا، 31 اکتوبر سے پہلے پہلے آپ اپنے نام ووٹر لسٹ میں، جو بچے اب بڑے ہوئے ہیں، 18 ایئرس کی ایج کو پہنچ گئے، ان کے نام تو ظاہر ہے پہلے سے ووٹر لسٹ میں نہیں ہے۔ جس جس کی ایج، چاہے وہ بوائز ہو چاہے گرلز ہو، لڑکیاں ہو یا لڑکے، 18 سال میں ہو گئے ہیں تو پہلے اپنے نام ووٹر لسٹ میں شامل کروائیے۔ اور جو پرانے ووٹرس ہیں ان کو بھی چیک کیجیے، نامہ ہے غائب ہو گئے نہیں معلوم۔ اور پھر الیکشن کے زمانے میں پورا بھرپور الیکشن کے پروسیس میں حصہ لیجیے، مہم چلائیے ایمانداری کے ساتھ، دینی اقدار اور اسلامی قدروں کو ذہن میں رکھتے ہوئے مہم چلائیے، اس میں بھرپور حصہ لیجیے۔ تو انشاءاللہ پھر ہمارے لیے آئندہ آنے والے 5 سال چین، امن اور اطمینان کے ہو سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کے کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔